أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. صدق الله العظيم. جب زلزلہ آئے تو اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو اور کثرت سے استغفر اللہ پڑھو. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے استغفار چاہتا ہے تو زمین کو ہلا دیتا ہے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرِيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا مِنْ كُلِّ مَكَانٍ فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. صدق اللہ العظیم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي امين يا رب العالمين. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید. الحمدللہ آج پروگرام نمبر 469 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. انشاءاللہ آج ہم مطالعہ کریں گے سورۃ النحل آیات 112 تا 114 کا. انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے الحمدللہ قاضی سلمان صاحب نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے، اور ہمیشہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ ہمارے انتہائی نوجوان ساتھی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، اپنی عصری تعلیم حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے پروگرام بصیرت القرآن میں بھی شریک ہو رہے ہیں. آئیے ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے بیٹا آپ لوگ؟ بالکل ٹھیک ہیں. ماشاءاللہ، پچھلے پروگرام میں بھی آپ ہمارے ساتھ تھے، آج بھی آپ ماشاءاللہ ہمارے ساتھ ہیں. اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. ناظرین کرام، سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب، تشویق و یاد دہانی کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مبارک فرمان پیش خدمت ہے. آئیے قرآن سیکھیں. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قرآن کریم کی ایک آیت کو سمجھ لینا 100 رکعت نفل سے افضل ہے. ابن ماجہ کی روایت ہے. ابن ماجہ حدیث کی کتاب، 6 مشہور کتابیں آپ نے پڑھی ہیں. تو پچھلی نشست میں یہ بات آئی تھی، ایک ایک حرف کی تلاوت پر 10 نیکیاں، اور آج کیا بات آ رہی ہے سمجھنے کے تعلق سے. ایک آیت کو سمجھ لینا 100 رکعت نفل سے افضل ہے. کیا مطلب؟ ترجمہ بھی معلوم ہو جائے، تھوڑی وضاحت بھی پتہ چل جائے، تشریح بھی پتہ چل جائے، کیا حکم دیا گیا، کس بات سے روکا گیا، کیا تقاضا کیا جا رہا ہے. یہ ایک آیت کو اس طور پر سمجھ لیا جائے انشاءاللہ تو یہ 100 رکعت نفل سے افضل بات ہوگی. معلوم ہوا کہ قرآن کی محفلوں میں شرکت کرنا، قرآن کو سیکھنے کی کوشش کرنا، قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرنا، خود اپنی جگہ یہ ایک بہت بڑا برکت والا، اجر والا عمل ہے. اللہ تعالیٰ سے دعائیں ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ ہمیں مزید قرآن حکیم کے سیکھنے، سکھانے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بات کو آگے بڑھاتے ہیں، زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں. سورۃ النحل آیات 112 تا 114 کا ترجمہ پیش خدمت ہے. ارشاد ہوا، اور بیان فرمائی اللہ نے ایک مثال کہ ایک بستی میں جو امن اور چین سے آباد تھی، آتا تھا اس کے پاس اس کا رزق بکثرت ہر طرف سے، پس اس کے باشندوں نے ناشکری کی اللہ کی نعمتوں کی، پس چکھایا انہیں اللہ نے یہ عذاب کہ پہنا دیا انہیں بھوک اور خوف کا لباس ان کرتوتوں کی وجہ سے جو وہ کیا کرتے تھے، اور آئے ان کے پاس رسول انہی میں سے
پس ان لوگوں نے انہیں جھٹلایا، پھر پکڑ لیا انہیں عذاب نے اس حال میں کہ وہ ظلم کیا کرتے تھے۔ پس کھاؤ اس سے جو رزق دیا تمہیں اللہ نے، جو حلال اور طیب ہے، اور شکر کرو اللہ کی نعمت کا اگر تم صرف اسی کی عبادت کرتے ہو۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورۃ النحل آیات 112 تا 114 کا۔ اس کے بعد چلتے ہیں ربط آیات کی طرف، یعنی گزشتہ آیات جو ہم پڑھ چکے ہیں اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا باہمی تعلق، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ربط آیات کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے بیٹا، کچھ دن آپ ہمارے ساتھ رہیں گے تو آپ کو بھی باتیں یاد آ جائیں گی، یاد ہو جائیں گی بلکہ انشاءاللہ۔ ربط آیات کے حوالے سے پہلی بات اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا، گزشتہ آیت میں روز قیامت ہر کسی کو اس کے اعمال کے مطابق بدلہ دیے جانے کا بیان تھا۔ پچھلی پروگرام میں آپ شریک تھے نا، ہر ایک اپنا جھگڑا خود کرے گا اور ہر ایک کو پورے اعمال کا اس کا بدلہ عطا ہوگا، یہ بات پچھلی نشست میں آئی تھی۔ اب کیا ہے اس کے بعد، آئیے دیکھتے ہیں۔ اب دنیا ہی میں اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کرنے والوں کی سزا کا ذکر ہے۔ آخرت میں تو ہے ہی ہے جزا یا سزا، وہ تو ہے، لیکن دنیا میں بھی ناشکروں کو اللہ تعالیٰ عذاب دیا کرتے ہیں، یہ ذکر آج کی نشست میں بھی ہمارے سامنے آئے گا انشاءاللہ۔ ناظرین کرام، اس کے بعد چلتے ہیں تعارف کی طرف، یعنی وہ باتیں جو تفصیل سے ہم تشریح میں بیان کرتے ہیں ان کا ایک خاکہ یا اسکیچ پہلے پیش کیا جاتا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں تعارف۔ ٹھیک ہے، تعارف کے والے سے آج بھی تین باتیں ہیں۔ پہلی بات، نعمتوں کی ناشکری کرنے والی قوموں پر بھوک اور خوف کا عذاب مسلط کر دیا جاتا ہے۔ عذابوں کی دو اقسام، بھوک میں مسلط کیا، بھوک مسلط کر دیا جانا، یا خوف میں جو ہے مبتلا کر دیا جانا، یہ دو قسم کے عذابوں کا ذکر آج کے نشست میں ابھی آئے گا۔ اگلا نقطہ ہے تعارف کے حوالے سے، اللہ کے رسول کو جھٹلانے کے نتیجے میں بستی والوں کو عذاب نے آ پکڑا۔ ایک نافرمان بستی کا ذکر ہے جہاں پیغمبر کو اللہ نے بھیجا لیکن قوم نے نافرمانی کی، پیغمبر کی بات نہیں مانی، تو پھر اس بستی پر، قوم پر اللہ کا عذاب بھی آیا۔ اور آخری نقطہ ہے تعارف کے حوالے سے، اللہ کی نعمتوں سے فائدہ اٹھانے اور اس کا شکر بجا لانے کا حکم، اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد چلتے ہیں تجزیے کی طرف، یعنی ہر آیت میں کیا موضوع یا ٹاپک گفتگو میں آتا ہے، اس کو ہم تجزیے میں آیت بائی آیت سمجھتے ہیں۔ ٹھیک، سورۃ النحل آیات 112 تا 114 کا تجزیہ پیش خدمت ہے۔ سب سے پہلے سورۃ النحل آیت نمبر 112، ناشکری سے نعمتیں چھن جاتی ہیں، اگر کوئی افرد یا کوئی قوم ناشکری پر اتر آئے تو پھر نعمتیں واپس لے لی جاتی ہیں۔ اگلی آیت ہے آیت نمبر 113، ظالموں پر عذاب کا ذکر۔ اور آخری آیت آج ہم سمجھیں گے اشارہ، سورۃ النحل آیت نمبر 114، حلال اور پاکیزہ چیزیں کھانے کی تلقین، تفصیل آگے بیان کریں گے انشاءاللہ۔ ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ، ربط آیات، تعارف و تجزیہ کا بیان مکمل ہوا۔ اب وقت ان آیات کی تشریح کا۔ سب سے پہلے سورۃ النحل آیت نمبر 112 کا مطالعہ پیش خدمت ہے۔ قرآن حکیم اس مقام پر ارشاد ہوا، وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون۔ ترجمہ کرتے ہیں، اس آیت کا ارشاد ہوا اور بیان فرمائی اللہ نے ایک مثال کہ ایک بستی میں جو امن اور چین سے آباد تھی، آتا تھا اس کے پاس اس کا رزق بکثرت ہر طرف سے، پس اس کے باشندوں نے ناشکری کی اللہ کی نعمتوں کی، پس چکھایا انہیں اللہ نے یہ عذاب کہ پہنا دیا انہیں بھوک اور خوف کا لباس ان کے کرتوتوں کی وجہ سے جو وہ کیا کرتے تھے۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ ہے سورۃ النحل آیت نمبر 112 کا۔ قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ مثالیں بیان فرماتے ہیں اور مثالوں سے باتوں کو سمجھنا آسان ہوتا ہے۔ آپ ماشاءاللہ ایک ساتھ اسکول لائف میں بھی ہیں، میٹرک میں، باقی آگے جا رہے ہیں فرسٹ ایئر کے اندر، ٹھیک ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ اسکول میں بھی ہمارے سلیبس میں بہت ساری ایگزامپلس ہوتی ہیں، لیکن بڑوں کو بھی مثالوں سے بات سمجھانا آسان ہوا کرتا ہے، اور یہ قرآن کا بھی انداز ہے کہ قرآن حکیم نے مثالیں عطا کی ہیں، کبھی افراد کی بھی، ایک ایک فرد کی بھی، اور کبھی پوری کی پوری قوم اور بستی کی بھی۔ یہاں بھی ایک مثال بیان ہو رہی ہے۔ تشریح کی طرف چلتے ہیں، پہلی بات اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا، بستی سے ایک مراد مکہ، ایک رائے یہ ایک عمومی مثال ہے، یعنی دو باتیں بیان کر رہا ہوں میں۔ ایک مراد یہ لی گئی ہے کہ یہاں بستی سے مراد مکہ مکرمہ کی بستی ہے، اور مفسرین جو قرآن کی تفسیر بیان فرماتے، مفسرین کا کہنا یہ کہ یہ عمومی مثال بیان کی جا رہی ہے۔ دونوں باتیں اپنی جگہ درست ہیں۔ مکہ مکرمہ میں جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تھے اور مکے والوں نے آپ کا انکار کیا تھا، تو 7 سال تک کم و بیش مکے والوں پر بھی قحط مسلط کیا گیا تھا، یہ صحابہ کرام بیان فرماتے ہیں، اور تفاسیر میں اس بات کو نقل کیا گیا۔ تو یہ مکہ مکرمہ کی مثال بھی ہو سکتی ہے، منکرین
حق کے لیے. اور یہ ایک عمومی مثال بھی ہو سکتی ہے ایسی قوم کی کہ جس نے اپنے پیغمبر کی بات کو جھٹلا دیا تو اللہ تعالیٰ نے اس قوم کے لوگوں کو عذاب میں مبتلا کیا. آگے چلتے ہیں اگلا نقطہ. جہاں اللہ کی نعمتوں کی ناقدری اور اللہ کے رسولوں کا انکار ہوگا وہاں ایسے حالات پیدا کیے جائیں گے. کیا مطلب؟ عمومی مثال اگر اس کو لیں تو جب جب اللہ کی نافرمانیاں ہوں، اللہ کی نعمتوں کی ناقدری ہو، اللہ کی نعمتوں کی ناشکری ہو، تو پھر ایسے حالات پیدا ہوں گے کہ خوف کا لباس پہنا دیا جائے گا مراد عذاب، اور بھوک کا لباس پہنا دیا جائے گا مراد عذاب. لباس کا لفظ کیوں آ رہا ہے اس کو بھی ہم آگے چل کر سمجھیں گے انشاءاللہ تعالی. اگلے نقطے کی طرف چلتے ہیں. لکھا ہے بستی کے لوگوں پر اللہ کے تین خاص انعامات تھے. نمبر ایک امن عطا ہوا، نمبر دو اطمینان عطا ہوا، نمبر تین کشادہ روزی عطا ہوئی. ہر طرح کا امن تھا، ہر طرح کا چین تھا، ہر طرح سے رزق چلا آ رہا تھا. زیادہ محنتیں نہیں کر رہے تھے بلکہ اللہ اپنے فضل سے ہر جگہ سے رزق ان کو عطا کر رہے تھے. امن بھی تھا، چین بھی تھا، اطمینان بھی تھا، کشادہ روزی بھی اللہ نے عطا فرمائی. مگر آگے کیا ہوا؟ آگے لکھا ہے انعامات کی ناقدری کی وجہ سے ان کا رزق بھوک میں اور امن و اطمینان خوف میں تبدیل کر دیا گیا. اصل جرم کیا تھا ان کا؟ ناشکری. اصل جرم کیا تھا؟ ناشکری کی اللہ کی نعمتوں کی. تو ان کے آنے والے رزق کو اللہ نے بھوک میں بدل دیا. رزق روک لیے تو بھوکے مرنے لگے وہ، ٹھیک. اور نمبر دو امن اور اطمینان جو تھا اس کو اللہ تعالی نے خوف میں مبتلا کر دیا، ٹھیک. صدیوں پہلے بھوک کی اور کیفیت ہوتی تھی، صدیوں پہلے خوف کی اور کیفیت ہوتی تھی. آج جس دور میں ہم جی رہے ہیں بھوک کی کیفیت اور ہو سکتی ہیں. یہ بھی امکان ہو سکتا ہے کہ ایک علاقے میں فصل تو اگتی ہو مگر وہ ناکافی ہو جائے. یہ تو ممکن ہے کہ فصل بہت اگتی ہو مگر اس میں کیڑا لگ جائے. یہ تو امکان ہے کہ فصل کٹ چکی ہو اور گوڈاؤنس میں رکھی ہوئی ہو مگر اس کے اندر کیڑا پڑ جائے، وغیرہ وغیرہ. خوف کی مختلف کیفیات ہو سکتی ہیں. لوگوں کو گھروں سے باہر نکلتے ہوئے بھی خوف آتا ہو، لوگوں کو اپنے بچوں کو تعلیمی اداروں کی طرف بھیجنے بھی خوف آتا ہو. ناظرین کرام، اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے. میں خاص کسی شہر کی بات نہیں کر رہا، خاص کسی ملک کی بات نہیں کر رہا، مگر ہم ذرا اپنے ارد و گرد کے ماحول کا جائزہ تو لیں. ہمارے ارد گرد کیا کچھ نہیں ہو رہا آج، اور وجہ کیا ہے؟ نافرمانیاں ناشکری جب ہوتی ہے تو اللہ مختلف قسم کے عذابوں میں لوگوں کو مبتلا کرتے ہیں. اللہ تعالی ہمیں گناہوں سے، ناشکری کی روش سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آگے لکھا ہے لباس کے حوالے سے. لفظ لباس کے استعمال کی وجہ بھوک اور خوف ان پر ایسا مسلط تھا جس طرح لباس بدن کے ساتھ لازم و ملزوم ہوتا ہے، ٹھیک ہے. لباس ہم سب استعمال کرتے ہیں. ہاں ناظرین کرام، کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ لباس کا تکلف ہے، یعنی کافروں کی تہذیب میں لباس کو تکلف سمجھا جاتا ہے. اور کچھ ہمارے ہاں مسلمانوں میں ہیں جو کافروں کی نقالی کرتے ہوئے لباس میں کمی کے خواہش مند ہوا کرتے ہیں. حالانکہ انسان میں اور جانوروں میں بنیادی فرق کیا ہے؟ جانور لباس پہنتے ہیں، انسان لباس پہنتا ہے نا. تو جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم لباس کم کر رہے ہیں، آج کل فیشن کے نام پر تو بے حیائی فحاشی پھیل رہی ہے نا، وہ کہہ رہے ہیں ہم لوگ ایڈوانس لوگ ہیں. کیا کہتے ہیں؟ تو کسی نے کہا کہ جانور زیادہ ایڈوانسڈ ہیں، کیوں وہ لباس بالکل بھی نہیں پہنتے؟ استغفر اللہ. بہرحال لباس کا لفظ کیوں آیا؟ جیسے لباس جسم کے ساتھ لازماً موجود ہوتا ہے، اسی طریقے پر ایسے ناشکروں کے ساتھ بھوک کو لگا دیا گیا، بالکل بھوک ان کے ساتھ لازم و ملزوم ہو گئی. اسی طرح خوف ان کے ساتھ لازم و ملزوم ہو گیا. سمجھ آ رہی بات؟ لباس جیسے لازم ہے نا، جسم کے ساتھ لگا ہوتا ہے، بالکل ساتھ ہوتا ہے، اسی طرح خوف ان کے ساتھ ہر وقت لگا دیا گیا اور بھوک ان کے ساتھ ہر وقت لگا دی گئی. آخری نقطہ جس کی طرح میں نے اشارہ کیا تھا، لکھا ہے ہمارے لیے لمحہ فکریہ، ٹھیک ہے. ناظرین کرام، ناراض نہ ہوئیے گا، ہم پاکستان کا اگر جائزہ لیں، ہم گندم پروڈیوس کرنے والے لوگ، ہمیں باہر سے منگوانی پڑتی ہے. ہمارے ہاں چینی کا بحران آ جاتا ہے کبھی، یقیناً ظاہری اسباب کے تحت کچھ لوگوں کی نااہلی ہے، مگر اجتماعی طور پر آج ہمارے اعمال کی طرف بھی توجہ کرنے کی ضرورت ہے. مسجدیں، تعلیمی ادارے، دینی ادارے، مارکیٹس محفوظ نہ رہیں. کیا کچھ ہو رہا ہے غور کر لیجئے. ظاہر کے اسباب ہوا کرتے ہیں، تاہم قرآن یہ بھی بتاتا ہے ناشکری اور گناہوں کی وجہ سے اللہ خوف اور بھوک کا لباس مسلط کر دیتا ہے. اللہ ہمیں گناہوں سے بچنے اور ناشکری کی روش سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام، یہ ایک آیت تفصیلاً آپ کے سامنے بیان کی گئی، اگلی دو آیات کا مطالعہ آپ کے سامنے رکھیں گے. تاہم آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایک وقفے کے بعد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم.
اے خدا تو نے مجھے سب کچھ دیا ہے یہ میری زندگی تیری عطا, کیسے کہہ دوں کہ تو میرا نہیں ہے لقب تیرا تو رب العالمین, اپنے دل کی بات میں کس سے کہوں اور تیرا ہو کے دور کیوں تو سے رہوں اور سامنے کیوں گھر کے, اپنے دل کی بات میں کس سے کہوں اور تیرا ہو کے دور کیوں تو سے رہوں اور سامنے کیوں گھر کے, پھیلاؤں ہاتھ ہر مانگتی ہے تجھ سے ساری کائنات, حضور نہ ہو آپ سے پیار ممکن نہیں, خطا ایسی سرکار ممکن نہیں, اگر وہ بلائیں تو آؤں گا میں, بنے دھرم دیوار ممکن نہیں. سبا ان کو پہنچا دے میرا سلام, سبا ان کو پہنچا دے میرا سلام, اگر ان کا دیدار ممکن نہیں, عقیدت ہے اتنی کہ الفاظ میں عقیدت کا اظہار ممکن نہیں. اور نظر رحمت دو جہاں کے بغیر سدھر جائے سنسار ممکن نہیں. حضور حضور سبھی کو مال و زر دے دے, سبھی کو مال و زر دے دے, ہر ایک نعمت عطا کر دے, سبھی کو مال و زر دے دے, ہر ایک نعمت عطا کر دے, میرے مالک مجھے احساس کی دولت عطا کر دے. میں ہر خواہش ہر ایک ارمان کو قربان کر دوں گا جو تو مجھ کو فقط کردار کی عظمت عطا کر دے. میرے لغزشوں پہ نظر نہ کر, مجھے رحمتوں سے نواز دے, میرے لغزشوں پہ نظر نہ کر, مجھے رحمتوں سے نواز دے, بڑا ہوگا مجھ پہ تیرا کرم تم محبتوں سے نواز دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو, اور اگلی آیت کے مطالعے کی طرف چلتے ہیں. سورۃ النحل آیت نمبر 113 کا مطالعہ پیش خدمت ہے. قرآن حکیم اس مقام پر ارشاد ہوا, وَلَقَدْ جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْهُمْ فَكَذَّبُوهُ فَأَخَذَهُمُ الْعَذَابُ وَهُمْ ظَالِمُونَ. ترجمہ کرتے ہیں, ارشاد ہوا, اور آئے ان کے پاس رسول انہی میں سے, بس ان لوگوں نے انہیں جھٹلایا, پھر پکڑ لیا انہیں عذاب نے اس حال میں کہ وہ ظلم کیا کرتے تھے. یہ ہے ترجمہ ناظرین کرام سورۃ النحل آیت نمبر 113 کا. تشریح کی طرف چلتے ہیں. پہلی بات اسکرین پر آپ کے ہمارے سامنے موجود ہے, لکھا ہے, بستی والوں کی تنبیہ اور اصلاح کے لیے انہی میں سے ایک رسول کو بھیجا گیا جنہیں لوگوں نے جھٹلایا. بستی کا ذکر پہلے بھی آیا اور عمومی مثال کا ذکر بھی آ گیا تھا. اللہ تعالیٰ نے انہی میں سے ایک رسول کو بھیجا. ہمیشہ ایسا ہوتا رہا, جو بھی رسول ہوتے تھے اسی قوم میں سے ہوا کرتے تھے تاکہ قوم کو ان کی باتیں سمجھنا آسان ہو. تو اللہ تعالیٰ نے اس قوم کی طرف بھی ایک رسول کو بھیجا, مگر قوم کے لوگوں نے ان کو جھٹلایا. آگے لکھا ہے اس آیت کی تشریح میں, نتیجہ اللہ کے عذاب نے ان ظالموں کو آ پکڑا. جب پیغمبروں کی نافرمانی کی تو یہ شدید ترین بات ہے, اللہ کے پیغمبر اللہ کے نمائندے کو رد کر دیا تو پھر اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے عذاب میں مبتلا کر کے برباد کر دیا. ناظرین کرام, اس کے بعد اگلی اور آخری آیت مگر ایک اور قیمتی آیت ہے, اس کا مطالعہ کرتے ہیں. سورۃ النحل آیت نمبر 114, قرآن حکیم ارشاد ہو رہا ہے, فَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا وَاشْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ. ترجمہ کرتے ہیں, ارشاد ہوا, پس کھاؤ اس سے جو رزق دیا تمہیں اللہ نے جو حلال اور طیب ہے, اور شکر کرو اللہ کی نعمت کا اگر تم صرف اسی کی عبادت کرتے ہو. یہ ترجمہ ہے سورۃ النحل آیت نمبر 114 کا. تشریح کی طرف چلتے ہیں. پہلی بات آپ کے ہمارے سامنے اسکرین پر موجود لکھا ہے, کھانے پینے کے بارے میں تین ہدایات. ٹھیک ہے, یہ بہت قیمتی بات ہے. کھانے پینے کے تعلق سے تین ہدایات یہاں پر عطا ہو رہی ہیں. پہلی ہدایت کیا ہے, لکھا ہے, حلال اور طیب کھاؤ. حلال تو سمجھ آتا ہے نا بھائی, بکرے کا گوشت کھا سکتے ہیں, کھا سکتے ہیں, حلال ہے. گائے کا گوشت کھا سکتے ہیں, کھا سکتے ہیں, جی حلال ہے. لیکن حرام جانور میں نام نہیں لے رہا, فلاں سور کا گوشت حرام ہے, ہے نا. تو جو شے استعمال کی جا رہی ہے وہ حلال ہونی چاہیے. دوسری بات آئی ہے طیب. طیب کے معنی کیا ہوتے ہیں, پاک. اول کا مت اول کلمہ طیب, طیب معنی بچپن سے یاد ہے نا. اب اس پاک کا کیا مطلب ہے, اس کی تھوڑی سی وضاحت کرتے ہیں. ٹھیک ہے, آگے لکھا ہے, طیب سے مراد شرک اور مال حرام سے پاک ہونا بھی ہے. مشرکین کیا کرتے تھے, جانور تو ذبح کرتے تھے مگر بتوں کے نام پر کرتے تھے, وہ تو حرام ہے. ٹھیک ہے, یہ جانور وہ بھی بتوں کے نام پر, یہ تو شرک ہو گیا. تو جو بھی ہم شے استعمال کرو اس میں کوئی شرکیہ پہلو نہیں ہونا چاہیے. نمبر دو, مال حرام سے بھی پاک ہو. بھائی کھا تو رہا آدمی بکرے کا گوشت,
بکرے کا گوشت بڑا اچھا ہوتا ہے بھائی، لذیذ ہے، قربا کھا رہا ہے، لیکن مال حرام سے کمایا، مال حرام سے جو پیسہ کمایا اس سے بکرے کا گوشت خرید کے لے کر آ رہے ہیں، تو یہ طیب ہے؟ یہ طیب نہیں ہے۔ ناظرین کرام، بہت توجہ کیجیے گا، بہت توجہ کیجیے گا، بہت توجہ کیجیے گا۔ جی بکرے کا گوشت کھا رہے ہیں، بالکل شوق سے کھائیے، مگر کمائی حرام کی ہے کہ حلال کی؟ کمائی بھی حلال کی ہونی چاہیے۔ تو بکرے کا گوشت حلال ہے، اس کو طیب بھی کرنا ہے، اس میں کوئی شرکیہ طرز عمل نہ آئے۔ جب ذبح کریں تو اللہ کا نام لے کر ذبح کریں، کسی اور کا نام لے کر نہیں۔ شرکیہ طرز عمل بھی نہ آئے، حرام مال سے بھی پاک ہونا چاہیے۔ ایک اور بات بتاؤں، کھانا کھاتے ہوئے کیا پڑھنا چاہیے بھائی؟ ہاں، اور حدیث شریف میں آتا ہے اگر بسم اللہ نہیں پڑھ رہے تو اس میں شیطان کا ایلیمنٹ اور شیطان کا عنصر شامل ہو جائے گا، پاک رہے گا، اس کے اچھے اثرات نہیں ہوں گے جسم کے اوپر۔ بہرحال، تو کھانے پینے کے بارے میں پہلی ہدایت کیا؟ حلال اور طیب۔ اور طیب میں کیا بتایا گیا؟ شرک سے بھی پاک ہو، مال حرام سے بھی پاک ہو، اللہ کا نام لے کر ذبح بھی ہو جانور، اللہ کا نام لے کر کھانا جو تیار ہے وہ کھایا بھی جائے، تاکہ شیطانی حملوں سے اور شیطان کی ملاوٹ اور آمیزی سے بچ سکیں۔ اگلی ہدایت کیا ہے؟ نمبر دو، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو۔ کھلاتا کون ہے؟ اللہ۔ کھانے کی بات کیا دعا پڑھتے ہیں؟ الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین، یاد آ رہے ہیں نا؟ ٹھیک ہے، آپ میٹرک اور انٹر میں تو آ گئے، لیکن ایسا نہیں کہ یہ بچے ہم چھوٹے تھے تو ہم نے پڑھ لی اس کے بعد ہم بھول گئے، ایسا نہیں۔ ناظرین کرام، آج کل بڑا ٹرینڈ ہے، پاکستان ہو یا نان مسلم کنٹریز ہوں، ہم بچوں کو بہت کچھ یاد کراتے ہیں، بہت اچھی بات ہے بھائی، پہلے بڑوں کے لیے۔ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے دعائیں سکھائی ہیں نا، ہم نے کہا جی بچوں کے لیے کتابیں چھاپ دو، بچوں کے لیے بروشر چھاپ دو، بچوں کے لیے کلاسز کر لو، اچھی بات ہے، بالکل کیجیے، ہم بڑے مبرہ تھوڑی ہیں اس سے، ہم نے بھی یہ دعائیں پڑھنی ہیں، اللہ میں توفیق عطا فرمائے۔ تو دوسرا ادب کیا بتایا؟ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو۔ کھلاتا کون ہے؟ اللہ۔ پلاتا کون ہے؟ اللہ۔ رازق کون؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ، اس کا شکر ادا کرو۔ تیسرا ادب یا تیسری ہدایت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کی نیت سے توانائی حاصل کرو۔ ہاں، جسم اللہ کی امانت ہے، جسم کا حق ہے کہ اس کو کھلائے پلائے بھی جائے، اس کو آرام کا بھی موقع دیا جائے۔ حدیث شریف میں لنفسی کا علی کا حق، تمہارے نفس کا بھی تم پر حق ہے۔ تاہم کھانے پینے کی بات آ رہی تھی نا، تو میں کیوں کھاؤں اور پیوں؟ تاکہ میرے جسم کو توانائی ملے اور پھر میں اس جسم کو اللہ کی عبادت میں استعمال کر سکوں۔ سمجھ آ رہی ہے بات؟ خالی پیٹ ہو، شدید ترین بھوک لگی ہوئی ہو، نماز میں دل لگتا ہے؟ نہیں، دل لگتا ہے، وہ ڈش کے اندر پتہ نہیں تیار ہوئی ہوگی کہ نہیں ہوگی، کھانا آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے، ایسا ہے کہ نہیں؟ ٹھیک ہے، مسائل ناظرین کرام فقہی مسئلے کی طرف نہیں جا رہا، لیکن میں نے مثال چاہا کہ ہمارے سامنے آ جائے، شدید ترین بھوک لگی پڑی ہے تو کیا نماز میں دل لگے گا؟ نہیں لگے گا نا۔ فقہی مسئلہ علماء یہ بیان فرماتے، جب ایسی کیفیت ہے، شدید ترین معاملہ ہو، تو نماز پڑھ کے نہیں، کھانا کھا کے نماز پڑھ لو۔ نماز پڑھ کے کھانا کھانے کی کوشش کرو گے تو نماز صحیح طرح ادا نہیں ہوگی، تو بھائی کھانا کھا لو پھر نماز ادا کرو، لیکن یہ روٹین کا معاملہ نہ ہو۔ ٹھیک ہے، ٹائمنگ سیٹ ہونی چاہیے، نماز کو اس کے وقت پر ادا کرنا ہے۔ بات یہ ہو رہی تھی، کھاؤں پیوں کس لیے؟ تاکہ جسم کو توانائی ملے۔ اب جو توانائی میرے جسم میں ہوگی میں اس کو اللہ کی عبادت کے لیے استعمال کروں گا۔ اور ہاں، اللہ کی عبادت صرف نماز تک محدود نہیں ہے، شب و روز میں اللہ کے احکامات پر عمل کرنا یہ 24 گھنٹے کی عبادت ہے۔ تو کھانے پینے میں نیت بھی رکھوں کہ جسم کی توانائی مجھے ملے گی تو اس جسم کو اور اس کی توانائی کو میں اللہ کی عبادت کے لیے استعمال کروں گا۔ ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا بیان ہوا مکمل۔ اب وقت ہے سوالات کا، چلتے ہیں ہمارے ساتھیوں کی جانب، جسے دریافت کرتے ہیں کہ آج ہی ہم سے کیا معلوم کرنا چاہتے ہیں۔ جی بیٹا عاصم، پہلا سوال آپ کی طرف سے کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی ناشکری کرنے والوں کا ذکر آیا تھا، تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا شکر کس طرح سے ادا کرنا چاہیے؟ ماشاء اللہ، ذکر آیا کہ ناشکروں کا ذکر تو آ گیا، ہمیں کیا بننا ہے؟ شکر گزار بننا ہے، تو شکر گزار کیسے بنے؟ اچھا ناظرین کرام، آپ کو یاد ہوگا سورۃ النحل کا ایک اور نام سورۃ النعم بھی ہے، سورۃ النحل کا ایک اور نام سورۃ النعم بھی ہے، نعم کا مطلب نعمتیں۔ تو اس سورت میں اللہ کی نعمتیں بہت بیان ہوئیں، اور یہ سوال پہلے بھی کہ 2-3 مرتبہ آ چکا، لیکن کوئی حرج کی بات نہیں، جب نعمتوں کا ذکر بار بار آ رہا ہے تو شکر بھی بار بار ہونا چاہیے اور شکر کا ذکر بھی بار بار ہونا چاہیے۔ بنیادی طور پر 3 باتیں، دل سے شکر، زبان سے شکر، اور پورے وجود سے شکر۔ کتنی باتیں ہوئیں؟ 3۔ دل سے شکر کیا ہے؟ جتنی نعمتیں آج ہمارے پاس ہیں، اول تو شمار بھی نہیں کر سکتے نا، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ تو پہلی بات تو یہ مانیں، جتنی بھی نعمتیں کس نے عطا کی؟ اللہ نے۔ زبان سے شکر کیا ہے؟ کھانا کھا لیا، دعا پڑھو، پانی پی لیا، دعا پڑھو، صبح بیدار ہو گئے، نیند پوری ہو گئی، دعا کرو، شکر ادا کرو۔ تو اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری دعائیں بتائیں، ان دعاؤں کو یاد کرنا چاہیے اور اپنے معمولات میں شامل کرنا چاہیے۔ اور ایک شکر ہوتا ہے پورے وجود سے، کیا مطلب؟ یہ جسم کس کی امانت ہے؟
اللہ کی، اپنی مرضی نہیں چلانی، اللہ کی مرضی پر عمل کرنا ہے، اس وجود کو اللہ کے احکامات پر عمل کرنے میں استعمال کرنا ہے۔ توانائی کی بات آئی تھی نا، تو توانائی اس لیے لینی تاکہ اس وجود کو اور اس توانائی کو اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کے لیے استعمال کروں اور اللہ کی عبادت کرنے کے لیے استعمال کروں۔ تو دل سے شکر اور زبان سے شکر اور پورے وجود سے اللہ کا شکر۔ ٹھیک ہے بیٹا جی، حنید آپ کا سوال۔ میرا سوال یہ ہے کہ کن وجوہات کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا عذاب آتا ہے؟ کن وجوہات کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا عذاب آتا ہے؟ اچھا، آج جو ہم نے بصری کی مثال پڑھی، دو عذاب آئے تھے نا، خوف کا اور بھوک کا، ٹھیک ہے، اور وجہ کیا تھی؟ ناشکری۔ تو ایک تو معلوم ہوا کہ ناشکری کی وجہ سے اللہ کا عذاب آتا ہے۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی احادیث میں کچھ گناہوں کا ذکر کیا جن کی وجہ سے مختلف عذاب آتے ہیں۔ مثلا ابن ماجہ کی حدیث میں ذکر آتا ہے، جس قوم میں بے حیائی پھیل جاتی ہے اس قوم میں قتل و غارت گری پھیل جاتی ہے، اس میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ جو قوم زکوٰۃ روک لیتی ہے اللہ تعالیٰ اس قوم سے بارش کو روک لیتا ہے۔ جو قوم وعدہ خلافی کرتی ہے اللہ تعالیٰ بیرونی بادشاہوں کو، حکمرانوں کو ان پر مسلط کر دیتا ہے۔ یہ ابن ماجہ کی حدیث ہے ناظرین کرام، اور ہمارے حالات کے حوالے سے غور کر لیجئے گا۔ ایک حدیث ہے ترمذی شریف میں، جہاں 14 باتیں اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے بیان فرمائی، دو تین باتیں عرض کر دیتا ہوں۔ فرمایا کہ جب یہ کام ہونے لگے تو انتظار کرنا سرخ آندھیاں چلنے کا یا زمین میں دھسا دیے جانے کا۔ یہ اللہ کے پیغمبر فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ٹھیک ہے، اور انتظار کرنا زلزلوں کا، سرخ آندھیاں، زلزلے یا زمین میں دھسا دیا جانا۔ جب امانت میں خیانت ہونے لگے، جب قوم کے ذلیل ترین لوگ قوم کے حکمراں بن جائیں، جب بیوی کو ترجیح دی جائے ماں کے مقابلے میں، جب دوست کو ترجیح دی جائے باپ کے مقابلے میں، جب شراب کثرت سے پی جانے لگے، جب زنا عام ہو جائے، گانا بجانا عام ہو جائے، جب بعد والے پچھلے نیک لوگوں کے بارے میں برے کامنٹس دیں، بری باتیں کریں، جب یہ حرکتیں ہوں تو اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ سرخ آندھیاں چلنا، زلزلوں کا آنا یا زمین میں دھسا دیے جانا، اس کا انتظار کرنا، اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ یہ جامع ترمذی کی روایت ہے۔ معلوم ہوا بہت سارے گناہ ہیں جن کی وجہ سے مختلف عذاب آ سکتے ہیں، اللہ تعالی ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جی حسنین بیٹا آپ کا سوال کیا ہے؟ حلال اور طیب کھانے کا ذکر آیا تھا، تو آپ رزق حلال کی اہمیت بیان کرتے ہیں۔ حلال اور طیب کا، چلے رزق حلال کی اہمیت بیان کرنے، بالکل صحیح بات ہے۔ اسٹیٹ بینک کے نوٹ چھپتے ہیں نا، اس میں کیا لکھا ہوتا ہے؟ حصول رزق حلال عین عبادت ہے۔ ویسے وہ پہلے فرنٹ پہ تھا بابا قوم کی تصویر کے ساتھ، اب وہ بیک سائڈ پہ چلا گیا، وہ بھی سرکل کے اندر۔ یا تو نوٹ کو گھمانا پڑتا ہے یا پوری گردن کو گھمانا پڑتا ہے، ہے نا، حالانکہ اس کو بڑا لکھا ہونا چاہیے۔ بات صحیح ہے، حصول رزق حلال عین عبادت ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے الکاسب حبیب اللہ، میٹرک کے سلیبس میں کبھی حدیث موجود تھی، صحیح اسلامیات کے سلیبس میں، کہ حلال کمانے والا یا محنت سے کمانے والا اللہ کا دوست ہے۔ اسی طرح حدیث شریف میں کہ کسب الحلال فریضۃ بعد الفرائض، رزق حلال کمانا ایک فرض ہے دیگر فرائض کے بعد، ساتھ نہیں بعد، یعنی باقی فرائض ادا کرنے، اس میں کچھ کمی ہو جائے تو ہو جائے۔ ہمارے کیا ہوتا ہے، کمانے میں لگے ہوتے ہیں باقی فرائض کو چھوڑ دیتے ہیں، نہ بھائی، نہ، نماز وقت پہ ادا کرو، زکوٰۃ وقت پر ادا کرو، رمضان کے روزے بھی رکھو اور کماؤ بھی، منع نہیں، لیکن رزق حلال کمانا ایک فرض ہے بقیہ فرائض کے بعد۔ تو محنت سے کمانا اللہ کا دوست، اللہ کے پیغمبر نے فرمایا، رزق حلال کمانا ایک فرض ہے۔ پھر آدمی حلال کما کر گھر والوں کی کفالت کرتا ہے اور ان کی حاجات کو پورا کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس پر بھی ثواب ملتا ہے۔ حدیث میں آیا، وہ لقمہ جو تم ماں باپ کو کھلاتے ہو، وہ لقمہ کو جو بیوی کو کھلاتا ہے کوئی شوہر، وہ لقمہ جو باپ اولاد کو کھلاتا ہے، وہ لقمہ جو آدمی اور کسی کو کھلا رہا ہے، یہ بھی صدقہ ہے، اس پہ اجر ملے گا۔ حدیث میں ہے کہ وہ مال جو تم اس لیے کماتے ہو کہ کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے، یہ بھی صدقہ ہے، اس پر بھی اجر ملے گا۔ ٹھیک ہے بیٹا، ابھی تو پڑھ رہے ہیں نا آپ لوگ، کل آپ نے کمانا بھی انشاءاللہ، ٹھیک ہے، لیکن حلال کمانا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو حلال ہی کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ سوالات ان کے جوابات آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے۔ پروگرام کے آخری لمحات میں آخری مختصر سیگمنٹس کو شامل کرتے ہیں۔ اس زمن میں سب سے پہلے قرآنی معلومات کا نقطہ پیش خدمت ہے۔ بہت بنیادی باتیں آج کل آپ کے سامنے رکھی جا رہی ہیں، ایک ریویژن کے طور پر یا ان ساتھیوں کے لیے فرسٹ ٹائم اس پروگرام کو جوائن کر رہے ہیں، پچھلے چند دنوں میں انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ آج کا نقطہ نوٹ کیجیے گا، قرآنی معلومات کے تعلق سے، قرآن کریم میں منزلوں کی تعداد 7 ہے، ٹھیک ہے، سورتیں 114 ہیں قرآن میں، منزلیں 7 ہیں، اور مقصود کیا ہوتا تھا، ایک ہفتے میں قرآن کی تلاوت مکمل ہو جائے، 7 منزلیں 7 دن میں مکمل ہو جائیں،
تو ایک ہفتے میں قرآن حکیم کی تلاوت مکمل ہو جائے. آج کل ایسا ہے نہیں ہے نا جی ناظرین کرام؟ آج کل کچھ اور ہے, وہ بعد میں بات کریں گے انشاءاللہ. لیکن اصولی بات, قرآن حکیم میں 7 منزلیں اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین ایک ہفتے میں عام طور پر قرآن حکیم کی تلاوت مکمل فرماتے تھے ایک منزل روزانہ کی ترتیب سے. اس کے بعد چلتے ہیں حاصل مطالعہ کی طرف. جو باتیں تفصیل سے تشریح میں آ چکی, آخر میں ان کا خاکہ یا بلکہ ریکیپ یا خلاصہ پیش کیا جاتا ہے. 3 باتیں آج بھی حاصل مطالعہ کے حوالے سے. پہلی بات, اللہ کی نعمتوں کی ناشکری اور ناقدری کے نتیجے میں بھوک اور خوف میں مبتلا کر دیا جاتا ہے. تفصیل آ چکی ہے عذاب کیوں آتے ہیں, گناہوں کی وجہ سے. اگلا نقطہ حاصل مطالعہ میں, اللہ کے رسول کو جھٹلانے کے نتیجے میں بستی والوں کو عذاب میں مبتلا کیا گیا. اور آخری بات حاصل مطالعہ میں, اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کرنا بھی اللہ کی نعمتوں کی ناشکری ہے. 3 باتیں سمجھی تھی نا, حلال و طیب کھاؤ, شکر ادا کرو اور اللہ کی عبادت کرو. یہاں کیا لکھ رہے ہیں ہم, اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کرنا بھی اللہ کی نعمتوں کی ناشکری ہے. اس کے بعد چلتے ہیں ناظرین کرام جائزے کی طرف. جائزے سے مراد کیا ہوتی ہے, اپنا سیلف اسسمنٹ ہم کرتے ہیں, ہم کہاں کھڑے ہیں. 3 سوالات روزانہ پروگرام میں رکھے جاتے ہیں. پہلا سوال ہے جائزے کے حوالے سے, کیا ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی قدر کرتے ہیں؟ ناظرین کرام بہت بڑا سوال ہے. آج ہمارے فیشن ہے سافٹ ڈرنک پی رہے ہیں تھوڑی سی چھوڑ دیں گے, چائے پی رہے ہیں تھوڑی سی چھوڑ دیں گے, پانی پی رہے ہیں تھوڑا سا چھوڑ دیں گے, اور کھانا کھا رہے ہیں تھوڑا سا چھوڑ دیں گے. کیوں چھوڑتے ہیں بھائی؟ یہ ناقدری ہے نا. ان سے کوئی پوچھے جن کو یہ بھی میسر نہیں ہے. شادی بیاہ کی تقریب میں تو لگتا ہے کہ معاف کیجئے گا برسوں کے بھوکے آ کے کھڑے ہو گئے, اتنا ٹھوستے ہیں پہلے پلیٹوں کے اندر اور اپنی ٹیبل کے اوپر لا کر رکھتے ہیں, اور جانے کے بعد جب اس کی ویڈیو بنائی جائے اور دکھایا جائے کہ ایک طرف اس قوم کے اندر لوگ بھوکے مر رہے ہیں بےچارے, اور دوسری طرف لوگ پھینک پھینک کے کھانا گئے ہوئے. استغفر اللہ. یاد رکھیے ناشکری نعمتوں کی, اور ناشکری کی وجہ سے اللہ کا عذاب آتا ہے. میں نے صرف 2 مثالیں دی ہیں, باقی آپ مثالیں خود ہی قیاس کر لیجئے گا اس کے اوپر, کیا ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی قدر کرتے ہیں. اگلا سوال, کیا ہم مال حرام سے بچتے ہیں؟ حلال کمانے کی تو فضیلت سامنے آ گئی, اور حرام کی نحوست کیا ہے؟ حدیث شریف میں آتا ہے کہ حرام مال سے پلا ہوا جسم جہنم کا مستحق ہے, وہ جنت میں نہیں جائے گا. استغفر اللہ. ڈھیروں مال جمع کیا جا رہا ہے آج حرام کا, اگر بڑی بڑی بلڈنگیں, بڑی بڑی جائیدادیں, بڑے بڑے پلازے بنائے جا رہے ہیں, یہ جہنم کے انگارے ہیں. اللہ کے پیغمبر نے فرمایا علیہ السلام, حرام مال سے پلا ہوا جسم وہ جہنم کا مستحق ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جہنم کے عذاب سے بھی بچائے اور مال حرام کی نحوست سے بھی بچائے. آخری سوال ہے جائزے کے طور پر, کیا ہم اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کا اہتمام کرتے ہیں؟ اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. کتنی باتیں سمجھی تھی؟ 3 نا. پہلا شکر دل سے, دوسرا زبان سے, تیسرا پورے وجود سے. دل سے شکر, زبان سے شکر, اور پورے وجود سے شکر. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام آخری 2 باتیں پروگرام میں شامل کرتے ہیں. گزشتہ سوال کا جواب پیش خدمت ہے. سوال ہم نے آپ کے سامنے رکھا تھا پچھلا, کس صورت میں ذکر ہے کہ روز قیامت کوئی دوست دوسرے دوست کو نہ پوچھے گا؟ قرآن بتا رہے ہیں. 3 آپشنز دیے گئے تھے, سورۃ الحاقہ یا سورۃ المعارج یا سورۃ المدثر. درست جواب ہے سورۃ المعارج آیت نمبر 10, ولا یسأل حمیم حمیما, کوئی گہرا دوست دوسرے دوست کو نہیں پوچھے گا, ہر ایک کو اپنا جواب خود دینا ہوگا. سورۃ المعارج آیت نمبر 10 درست جواب ہے. آج کا سوال نوٹ کیجئے گا ناظرین کرام, آج کا سوال ہے, کس صورت میں ذکر ہے کہ استغفار کرنے پر اللہ تعالیٰ آسمان سے بارش بھی برسائے گا؟ اللہ اکبر, استغفار کی دنیاوی برکات بھی ملتی ہیں. کس صورت میں ذکر ہے کہ استغفار کرنے پر اللہ تعالیٰ آسمان سے بارش بھی برسائے گا؟ 3 آپشنز ہیں. پہلا آپشن سورۃ الملک, دوسرا آپشن سورۃ القیامہ, اور تیسرا آپشن سورہ نوح. سورۃ الملک یا سورۃ القیامہ یا سورہ نوح, درست جواب اگلے پروگرام میں آپ سے شیئر کریں گے. اور ناظرین کرام اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ہوا مکمل, اور آپ سے چاہیں گے اجازت. آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ, اللہ آپ کو مزید دین پر استقامت عطا فرمائے. ناظرین کرام ہم سب کو, ہمارے قاری صاحب کو, ہماری پوری ٹیم کو, تمام تعاون کرنے والوں کو, اور تمام مسلمانوں کو اپنی دعا میں یاد رکھیے کہ اے اللہ ہم سب کو اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرما. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دعا آخر میں یہی ہے کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا بندہ ہوں میرے مولا, اور میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح ہے جس طرح میں چاہتا ہوں, مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے.